أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون آمنت بالله صدق الله العظيم يا أبو آدمي جو اپنے چہرے کے ساتھ قیامت کے دن برے عذاب سے بچے گا اور کہا جائے گا ظالموں سے کہ چکھو وہ کام جو تم کیا کرتے تھے ان سے پہلے لوگوں نے جھٹلایا تو ان پر بھی عذاب آیا ایسے طریقے سے کہ ان کو اندازہ بھی نہیں تھا تو اللہ نے انہیں رسوائی کا مزہ چکھایا دنیا کی زندگی میں اور آخرت کا عذاب بڑا سخت ہے اگر یہ لوگ جانتے ہوں
اور ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال ذکر کی ہے تاکہ لوگ غور و فکر کر لیں. یہ قرآن ہے عربی زبان میں جس میں کوئی ٹیڑھی بات نہیں ہے, شاید کہ یہ لوگ ڈر جائیں. اللہ نے مثال بیان کی ایک آدمی کی کہ جس کے کئی شریک ہیں اور سب ایک دوسرے سے ضد کرنے والے ہیں, اور ایک اور آدمی ہے جو ایک ہی آدمی کے لیے خالص ہے, کیا یہ دونوں غلام برابر ہو سکتے ہیں؟ الحمدللہ, بلکہ اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. بے شک آپ کو بھی موت آنی ہے اور بے شک یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں, پھر تم سب قیامت کے دن اپنے پروردگار کے سامنے مقدمہ پیش کرو گے. اس آدمی سے بڑھ کر کون ظالم ہے جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا اور سچائی جب اس کے پاس آئی اس نے سچائی کو جھٹلایا؟ کیا جہنم میں کافروں کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں ہے؟ اور جو آدمی سچائی کو لے کر آیا اور سچائی کی تصدیق کی, یہی لوگ خدا سے ڈرنے والے ہیں. ان کے لیے ہوگا جو وہ چاہیں گے ان کے پروردگار کے پاس, اور یہ بدلہ ہے اچھا کام کرنے والوں کا, تاکہ اللہ ان سے دور کر دے ان اعمال کی برائی جو انہوں نے کیے, اور اللہ ان کو بدلہ دے ان کے اجر کا, ان اچھے کاموں کا جو وہ کرتے تھے. یہ ہے ان آیات مبارکہ کا مفہوم اور ترجمہ جو ابھی ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی, اور یہ سورۃ الزمر کی آیت نمبر 24 سے لے کر آیت نمبر 35 تک کی آیات ہیں. آیت نمبر 24 سے 35 تک کی آیات آج تلاوت کی گئی ہیں. ان میں سے جو پہلی آیت ہے, آیت نمبر 24, اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے قیامت کا ذکر کیا اور ایک ہولناک صورت کا ذکر کیا کہ وہاں جب عذاب آئے گا اور جو شخص عذاب کا مستحق ہوگا, جس نے دنیا کے اندر کفر شرک ظلم کیے تھے, اللہ کا بھی حق مارا تھا, لوگوں کا بھی حق مارا تھا, تو عذاب جب اس پر آئے گا تو وہ اپنے چہرے سے ہی عذاب کو بچا سکے گا. اور یہ اس لیے فرمایا کہ آدمی پر جب کوئی مصیبت آتی ہے, تکلیف آتی ہے, تو سب سے پہلے آدمی اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیت میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ قیامت کا دن بڑا سخت ہوگا اور ہاتھ بھی جکڑے ہوئے ہوں گے, پاؤں بھی جکڑے ہوئے ہوں گے, اور وہ چہرہ جس کو بچانے کے لیے انسان سب کچھ محنت تدبیر کرتا ہے, وہ چہرہ آگے ہوگا اور عذاب سیدھا اس چہرے کے اوپر آئے گا, اور وہ اگر بچنا چاہے گا تو چہرے سے ہی بچ سکتا ہے, یعنی مطلب یہ کہ بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے. تو آیت نمبر 24 میں اللہ تعالی نے فرمایا, افمن یتقی بوجہ سوء العذاب یوم القیامہ, کیا وہ آدمی جو اپنے چہرے کے ساتھ بچتا ہے برے عذاب سے قیامت کے دن, کیا وہ آدمی جو اپنے چہرے کے ساتھ بچے گا برے عذاب سے قیامت کے دن؟ اور یہاں اس کے جو اگلا جملہ ہے وہ محذوف ہے کہ اس کی ہولناکی کا اور اس کی بے بسی کا اندازہ خود کر لو. اور یہ بھی مقصد ہو سکتا ہے کہ یہ آدمی جو اپنے چہرے کے اوپر عذاب کو روکے گا, کیا یہ بہتر ہے یا وہ جنتی آدمی جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے مالا مال ہوگا؟ اور یہ قرآن مجید کا خاص طریقہ ہے کہ دو جملوں میں سے ایک جملہ ذکر کیا جاتا ہے اور دوسرا جملہ آدمی خود ہی سمجھ لیتا ہے, انڈرسٹوڈ آج کل آپ کی زبان میں کہتے ہیں کہ خود ہی انسان سمجھ لیتا ہے. تو افمن یتقی بوجہ سوء العذاب یوم القیامہ, کیا وہ آدمی جو اپنے چہرے کے ساتھ برے عذاب سے بچے گا قیامت کے دن وہ بہتر ہوگا یا وہ آدمی جو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے مالا مال ہوگا؟ وقیل للظالمین
ذوقوا ما کنتم تکسبون, اور ظالموں سے کہا جائے گا کہ چکھو وہ اعمال جو تم کیا کرتے تھے, اور ظالموں سے کہا جائے گا کہ چکھو وہ اعمال جو تم کیا کرتے تھے, یعنی یہ عذاب در حقیقت ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوگا. آپ گندم بوئیں گے, گندم نکلے گی, جو بوئیں گے, جو نکلے گی, چاول کاشت کریں گے, چاول, آپ کوئی جھاڑی اور کانٹے بوئیں گے تو کانٹے نکلیں گے, آپ کو چاہیں تو آپ بوئیں تو کانٹے, اور چاہیں یہ کہ اس کے نتیجے میں پیداوار ہو, پھل نکلے, تو یہ نہ دنیا میں ہوتا ہے نہ آخرت میں ہوگا. جو بوو گے وہی کاٹنا پڑے گا, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. تو وہاں بھی ظالموں سے یہی کہا جائے گا کہ یہ عذاب جو ہے تمہارے اپنے اعمال کا ہے. اور اللہ تعالی نے اس دنیا میں ہمیں بہت اختیار دیا ہے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے, اپنے پیروں سے, اپنی زبان سے جو کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں اور کرتے ہیں, چاہے ہم اچھا کریں یا برا کریں, لیکن جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا نتیجہ خود بخود وہاں نکل رہا ہے, وہی نتیجہ قیامت کے دن سامنے آ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَقِيلَ لِلظَّالِمِينَ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ, اور ظالموں سے کہا جائے گا کہ چکھو وہ کام جو تم کماتے تھے, یعنی جو کچھ تم کرتے تھے. آگے اگلی آیت 25 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ ہدایت کا اور باطل کا, حق کا اور باطل کا سلسلہ ایک شروع سے چلا آ رہا ہے, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی آخر الزمان سیدنا احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک, پھر آپ کے زمانے سے قیامت تک سلسلہ جاری ہے. کچھ لوگ حق کو قبول کرتے ہیں, کچھ حق کا انکار کر دیتے ہیں. تو ان سے پہلے جن لوگوں نے حق کا انکار کیا ان کے بارے میں ارشاد ہے کہ کذب الذین من قبلہم فاتاہم العذاب من حیث لا یشعرون, جو لوگ ان سے پہلے تھے انہوں نے جھٹلایا, یعنی حق کو جھٹلایا, فاتاہم العذاب من حیث لا یشعرون, تو عذاب ان کے پاس آ گیا ایسی جگہوں سے جہاں ان کو اندازہ بھی نہیں تھا. عذاب ان کے پاس آ گیا کہ جہاں ایسی جگہوں سے کہ جہاں ان کو اندازہ بھی نہیں تھا. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتے رہتے ہیں, ڈھیل دیتے رہتے ہیں, پھر اچانک عذاب آ جاتا ہے. جیسے ہمارے زمانے میں سونامی کا عذاب آ گیا, زلزلہ آ گیا اچانک, کہ رات کو سوئے تو کچھ حالت تھی, صبح کو اٹھے ہر چیز تباہ ہو چکی ہے. تو یہ عذاب جب آتا ہے تو وہ بتا کر نہیں آتا. دوسری بات یہ ہے کہ عذاب کا اندازہ کرنا بھی مشکل ہے کہ کدھر سے آئے گا. بسا اوقات جدھر سے آنا ہوتا ہے ادھر کی آدمی ساری تدبیر اختیار کر لیتا ہے, لیکن عذاب وہاں سے نہیں آتا, کسی اور جگہ سے آتا ہے. قرآن مجید نے ایک جگہ میں عجیب تعبیر ارشاد فرمائی کہ فَأَتَى اللَّهُ بُنِيَانَهُمْ مِنَ الْقَوَاعِدِ فَخَرَّ عَلَيْهِمُ السَّقْفُ مِنْ فَوْقِهِمْ, انہوں نے عمارتیں بنا لی بڑی مستحکم مضبوط, اور ان کو خیال یہ تھا کہ کوئی ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا, کوئی ان عمارتوں کو ہلا نہیں سکتا, ہم ان عمارتوں کے اندر محفوظ ہیں. قرآن کہتا ہے کہ فَأَتَى اللَّهُ بُنِيَانَهُمْ مِنَ الْقَوَاعِدِ, کہ اللہ تعالیٰ جو ان عمارتوں کی بنیادوں کے اندر جگہ تھی اللہ وہاں پہنچ گیا. فَأَتَى اللَّهُ بُنِيَانَهُمْ مِنَ الْقَوَاعِدِ فَخَرَّ عَلَيْهِمُ السَّقْفُ مِنْ فَوْقِهِمْ, تو اوپر سے چھت گر پڑی. اب وہ تو اسی انتظار میں تھے کہ ادھر سے کوئی آئے گا, ادھر سے کوئی آئے گا, نہ ادھر سے کوئی آیا نہ ادھر سے کوئی آیا, نیچے سے جڑیں ہل گئیں, اور جڑیں ہل کے وہی جو عمارت تھی ان کی اپنی بنائی ہوئی وہی ان کے اوپر گر گئی. تو وہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ فَأَتَى اللَّهُ بُنِيَانَهُمْ مِنَ الْقَوَاعِدِ, کہ اللہ تعالیٰ ان کی تعمیر کی جڑوں تک پہنچ گئے اور ان کے اوپر چھت گر پڑی. اللہ پہنچ گیا یعنی اللہ کا عذاب پہنچ گیا, اللہ پہنچ گیا یعنی اللہ کا عذاب پہنچ گیا.
تو حقیقت یہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی پکڑ سے محفوظ رکھے اور ہمیشہ توبہ اور استغفار کی توفیق عطا فرمائے. یہ فیصلہ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ نعوذ باللہ پکڑ کہاں سے ہوگی. آدمی سوچتا ہے, ساری تدبیر اختیار کر لیتا ہے, یہ بھی راستہ بند وہ بھی راستہ بند, لیکن جب عذاب آنا ہوتا ہے تو ایسی جگہ سے آتا ہے کہ جس کا اندازہ بھی نہیں ہوتا. اس کو قرآن نے فرمایا آیت نمبر 25 میں کہ کذب الذین من قبلہم, ان سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے بھی جھٹلایا, فاتاہم العذاب, تو ان کے پاس عذاب آیا, من حیث لا یشعرون, ایسے جگہ سے کہ جہاں ان کو اندازہ بھی نہیں تھا. فَأَذَاقَهُمُ اللَّهُ الْخِزْيَ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, تو اللہ نے رسوائی چکھا دی دنیا کی زندگی میں. دنیا کی زندگی میں بھی رسوا ہو گئے, اور جن لوگوں پر عذاب آیا تھا ان کو دیکھ دیکھ کر باقی سب لوگ کانوں کو ہاتھ لگانے لگے. فَأَذَاقَهُمُ اللَّهُ الْخِزْيَ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, تو اللہ نے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا مزہ ان کو چکھا دیا. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ, اور آخرت کا عذاب بڑا سخت ہے. آخرت کا عذاب بڑا سخت ہے, یعنی دنیا میں تو یہ وقتی عذاب آتا ہے, آدمی مر جاتا ہے, بس یہی عذاب ہے. تو مرنا تو سب کو ہی ہے, نیک آدمی بھی مرتا ہے اور جو برا آدمی ہے وہ بھی مرتا ہے, مسلمان بھی مرتا ہے, کافر بھی مرتا ہے. لیکن اصل جو بات ہے وہ ہے آخرت کی. اس کو قرآن فرما رہا ہے کہ اللہ نے دنیا کی زندگی میں انہیں رسوائی کا مزہ چکھا دیا. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ, اور آخرت کا عذاب بڑا سخت ہے. کبھی کبھار آپ نے کوئی کھانا کھانا ہوتا ہے تو پہلے تھوڑا سا چکھ کے دیکھتے ہیں کہ کیسا ہے, پھر اس کے بعد باقی کھانا کھایا جاتا ہے. تو دنیا میں جو کوئی عذاب آتا ہے اللہ پناہ میں رکھے, تو وہ صرف چکھائی ہوتی ہے, چکھایا جاتا ہے, اور اصل عذاب تو آخرت کا عذاب ہے. اس کو قرآن نے آیت نمبر 26 میں فرمایا کہ فَأَذَاقَهُمُ اللَّهُ الْخِزْيَ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, تو اللہ نے ان کو رسوائی کا مزہ چکھا دیا دنیا کی زندگی میں. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ, اور آخرت کا عذاب بڑا سخت ہے. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, اگر یہ لوگ جانتے ہوتے, کاش یہ لوگ جانتے ہوتے, دونوں ترجمے کیے گئے ہیں, اگر یہ لوگ جانتے ہوتے اور کاش یہ لوگ جانتے ہوتے. آگے آیت نمبر 27 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بات ذکر فرمائی کہ ہم نے اس قرآن مجید میں جو حق کے مضامین ہیں وہ مختلف طریقوں سے بیان کیے ہیں تاکہ لوگ کسی طریقے سے سمجھ لیں بات کو. فرمایا وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, اور یقیناً ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں طرح طرح کی مثالیں ذکر کی ہیں. ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال ذکر کی ہے. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, کہ شاید یہ لوگ نصیحت حاصل کر لیں. کہیں اللہ تعالیٰ نے روشنی اور تاریکی کی مثال ذکر کی ہے, کہیں اللہ تعالیٰ نے مچھر کی مثال ذکر کی ہے. مختلف مثالیں ہیں جو قرآن مجید میں مختلف مقامات پر آئی ہیں, اور مقصد یہ ہے کہ حقیقت انسان سمجھ جائے, دنیا کی حقیقت آخرت کی حقیقت لوگوں کی سمجھ میں آ جائے, اور وہ اپنی زندگی کے بارے میں صحیح فیصلہ کر سکیں کہ ہمیں جنت کی طرف جانا ہے یا نعوذ باللہ جہنم کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو فرمایا آیت نمبر 27 میں کہ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال بیان کی ہے. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, شاید یہ لوگ نصیحت حاصل کر لیں, شاید یہ لوگ نصیحت حاصل کر لیں. اور یہ جو مثالیں بیان کی جاتی ہیں اس سے بات کا سمجھنا اور سمجھانا آسان ہو جاتا ہے.
جیسے ابھی دو آیتوں کے بعد ایک عجیب مثال آ رہی ہے توحید کی اور شرک کی، اس سے اندازہ ہوگا کہ کس طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس قرآن کے اندر مثالیں ذکر کی ہیں۔ تو وہ مثال تو آگے آ رہی ہے، لیکن اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہ اصولی بات ارشاد فرمائی کہ ہم نے اس قرآن کے اندر لوگوں کے لیے ہر طرح کی مثال ذکر کی ہے، شاید یہ لوگ نصیحت حاصل کر لیں۔ آگے فرمایا آیت نمبر 28 میں، قرآنا عربیا غیر ذی عوج لعلہم یتقون، یہ قرآن ہے عربی زبان میں، اس میں کسی قسم کی ٹیڑھ نہیں ہے، شاید یہ لوگ عذاب سے بچ جائیں۔ قرآنا عربیا غیر ذی عوج، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کتاب اللہ یعنی قرآن مجید کی تین صفتیں ذکر کی۔ پہلی صفت ذکر کی قرآنا، کہ یہ قرآن ہے، قرآن کہتے ہیں پڑھی جانے والی چیز کو، قرآن کہتے ہیں جس کو آدمی زبان سے پڑھے، اور آپ جانتے ہیں، دیکھتے ہیں اور اپنے کانوں سے اس کا مشاہدہ کرتے ہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت میں عجیب و غریب تاثیر ہے، آدمی سنتا چلا جاتا ہے اور مست ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ قرآن مجید جو اللہ کا کلام ہے اور یہ پڑھی جانے والی چیز ہے، قرآن یہ قرآن ہے، پڑھی جانے والی کتاب ہے، عربیاً عربی زبان میں ہے۔ عربی زبان میں دو وجہ سے، ایک تو یہ کہ اس کے جو اول مخاطب تھے وہ عرب تھے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں مبعوث ہوئے اور آپ بھی عربی، اور آپ کے جو اولین مخاطب تھے وہ بھی عربی، تو قرآن بھی اللہ تعالیٰ نے عربی زبان میں نازل کیا تاکہ جو پہنچانے والے رسول عربی ہیں وہ بھی آرام سے پہنچا سکیں، اور جو سننے والے عرب ہیں وہ بھی آسانی سے قرآن مجید کو سمجھ سکیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ عربی زبان اس وقت بھی تمام زبانوں میں نمایاں حیثیت رکھتی ہے، اور اس کے ذخیرہ الفاظ غیر معمولی ہے، ذخیرہ الفاظ غیر معمولی ہے۔ ایک مرتبہ میں وہ مقامات پڑھا رہا تھا تو ایک کتاب ہے فقہ اللغہ ثعلبی کی، تو میں دیکھنے لگا اس میں انہوں نے ایسی ایسی چیزیں ذکر کی، حیران ہوتا ہے کہ ہنسنے کے کتنے مراحل ہیں، ہر ہنسنے کے مرحلے کا علیحدہ نام ہے، تبسم ہے، ضحک ہے، قہقہ ہے، یہ تو معروف ہیں، لیکن اس کے علاوہ تقریباً 11 درجے ہیں ہنسنے کے، اور اسی طریقے سے ہر جانور کی جو مختلف شکلیں ہوتی ہیں یا مختلف اس کی کیفیت یا انواع ہوتی ہیں ان کے علیحدہ علیحدہ نام ہیں، اور جتنے افعال ہیں، رونا ہے مثلاً تو کم درجے کا رونا، پھر اور رونا، پھر چیخے مار کے رونا، اب ہمارے ہاں تو رونا ہی رونا ہے، چیخے مار کے ہم اضافہ کر دیں گے، لیکن وہاں لفظ ہی علیحدہ ہے، اس کے لیے یہ لفظ علیحدہ ہے، اس کے علیحدہ ہے۔ قرآن میں اللہ عربی زبان میں اللہ تعالی نے غیر معمولی وسعت رکھی ہے، اور اس میں مضامین کو بیان کرنا بہت آسان ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل فرمایا، ایک تو اس لیے کہ رسول عربی تھے، مخاطب عرب تھے، دوسرا یہ ہے کہ عربی زبان میں وسعت بہت ہے، تیسری بات یہ ہے کہ عربی زبان جو ہے اس میں اللہ تعالی نے کانوں کی کچھ ایسی کشش رکھی ہے کہ کانوں کو انتہائی اچھی لگتی ہے، چنانچہ قرآن مجید آپ پڑھیں تو کانوں کو ایک عجیب قسم کی سکینت اور تمانینت محسوس ہوتی ہے، کسی اور زبان کے اندر وہ تاثیر نہیں ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کتاب اللہ کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا قرآنا عربیا، یہ قرآن ہے عربی زبان میں، اور آگے تیسری بات یہ ارشاد فرمائی غیر ذی عوج، اس میں کوئی ٹیڑھ نہیں ہے، یہ ٹیڑھا نہیں ہے، غیر ذی عوج اس یہ ٹیڑھا نہیں ہے۔ بعض لوگ بعض باتیں کرتے ہیں ٹیڑھی میڑھی الجھی ہوئی باتیں، لیکن قرآن مجید میں جتنے بھی مضامین ہیں ٹھیک ٹھیک صاف صاف ہیں، دو ٹوک ہیں،
اور قرآن مجید نے خود یہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ میں انہو لقول فصل بما ہوا بالحزل، یہ فیصلہ کن بات ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے. اسی لیے قرآن مجید کی جتنی آیات ہیں تو وہ دو ٹوک ہے، اور صاف صاف بتا دیا گیا کہ دیکھو یہ راستہ جنت کی طرف جا رہا ہے، یہ جہنم کی طرف جا رہا ہے، یہ جنتیوں کی صفات ہیں، یہ جہنمیوں کی صفات ہیں، جنت میں یہ ہوگا، جہنم میں یہ ہوگا. ایک ایک بات کھول کر، یہ پھل ہوں گے، یہ نعمتیں ہوں گی، یہ عذاب ہوگا، یہ تکلیفیں ہوں گی، کوئی بات قرآن مجید نے الجھا کے نہیں کہی، بلکہ صاف صاف فرما دی تاکہ بعد میں کوئی کہنے والا یہ نہ کہے کہ جی ہم سمجھ نہیں سکے. قرآن میں جو بات کی گئی ہے دو ٹوک کی گئی ہے، صاف صاف کی گئی ہے. اور یہی صحیح طریقہ ہے کہ آدمی جب بات کرے تو صاف ستھری کرے، دو ٹوک کرے کہ کہنے والا بھی مطمئن ہو اور سننے والا بھی اس کو آرام سے سمجھ سکے اور پریشان نہ ہو. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس قرآن مجید کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کتاب اللہ کا کہ قرآنا عربیا غیر ذی عوج، یہ قرآن ہے، عربی زبان میں ہے، اس میں کوئی ٹیڑھ نہیں ہے. عوج کہتے ہیں ٹیڑھ کو، غیر ذی عوج یہ ٹیڑھ والا نہیں ہے، یہ ٹیڑھ والا نہیں ہے. اور آگے فرمایا لعلہم یتقون، شاید کے لوگ بچ جائیں، شاید کہ لوگ جہنم سے بچ جائیں، اللہ کے عذاب سے بچ جائیں. اس لیے قرآن مجید سب باتیں کھول کھول کر بیان کرتا ہے کہ یہ راستہ جنت کا جا ہے اور یہ راستہ جہنم کی طرف جا رہا ہے. آیت نمبر 28 کے بعد اب آگے آیت نمبر 29 میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ایک مثال ذکر کی ہے، اور توحید اور شرک کی عجیب مثال ہے یہ، اور یہ ایک آیت کے اندر ہے. تو ارشاد ہے کہ ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما لرجل، اللہ نے ایک مثال بیان کی، ایک آدمی ہے، ایک آدمی ہے یعنی غلام ہے، فیہ شرکاء متشاکسون، اور اس آدمی کے کئی شریک ہیں، یعنی اس آدمی کی ملکیت کے اندر کئی شریک ہیں. متشاکسون، متشاکس کہتے ہیں ضدی کو، جھگڑالو کو، کہ وہ جتنے شریک ہیں، جتنے مالک ہیں، سب ضدی ہیں اور جھگڑالو ہیں. فرض کیجئے غلام چار آدمیوں نے مل کر خریدا، اگر غلام سمجھ میں نہیں آتا بھینس سمجھ لو کوئی بھی چیز. اب چار آدمیوں نے اگر مل کر کوئی چیز خریدی، اور فرض کر لیجئے کہ چاروں ہیں بھی بڑے ضدی اور بڑے غصے والے اور جھگڑنے والے، اب ہر ایک یہ چاہے گا کہ اس کا جو فائدہ ہے وہ مجھے ملے اور تکلیف دوسرا اٹھائے، اب ہر آدمی کی کوشش ہوگی. تو وہ غلام یا وہ چیز وہ بیچاری خطرے میں پڑ جائے گی، کیونکہ ہر آدمی اس سے نفع تو اٹھانا چاہتا ہے مگر اس کی دیکھ بھال کرنا نہیں چاہتا. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ مثال بیان کی کہ ایک آدمی ہے، غلام ہے، فیہ شرکاء متشاکسون، اس کی ملکیت کے اندر کچھ لوگ شریک ہیں، متشاکسون، اور وہ آپس میں ضد کرنے والے، جھگڑنے والے ہیں. وَرَجُلًا سَلَمًا لِرَجُل، اور ایک اور آدمی ہے، وہ ایک آدمی کے لیے صحیح سالم ہے. ایک غلام ہے، وہ چار پانچ آدمیوں کے درمیان مشترک ہے، ایک غلام ہے، وہ صرف ایک آدمی کا ہے. تو جو غلام چار پانچ آدمیوں کو ہوگا تو وہ بیچارہ کتنی پریشانی میں ہوگا، ایک مولا کہے گا میرا یہ کام کر، جب کام کرنے لگے گا دوسرا تیسرا مولا کہے گا ادھر آ تو میرا کام کر، تیسرا کہے گا تو میرا کام کر، چوتھا کہے گا تو نے اب تک میرا کام نہیں کیا، انہی کا کام کیے جا رہا ہے، پانچواں کہے گا پیسے تو میں بھی دیتا ہوں تو میرا کام کیوں نہیں کر رہا. اب وہ بیچارہ کس کس کا کام کرے، چار پانچ شرکا ہیں، اکیلا آدمی ہے، اس کو خوش کرے، اس کو خوش کرے، اس کو کس کو خوش کرے. یہ تو ایک مثال ہے. اور دوسری یہ ہے کہ وَرَجُلًا سَلَمًا لرجل، اور ایک آدمی ہے جو ایک ہی آدمی کے لیے صحیح سالم ہے، کہ غلام بھی ایک ہے، مولا بھی ایک ہے.
اب اس نے خوش کرنا ہے صرف ایک آدمی کو اور اس کو اطمینان ہے کہ یہ میرا مولا اگر مجھ سے خوش رہے گا تو میرے ساتھ حسن سلوک بھی کرے گا. اب قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ بتاؤ کہ یہ آدمی جس کے چار پانچ شرکا ہیں اور سب کے سب ضدی ہیں یہ بہتر ہے یا وہ غلام جس کا مالک صرف ایک ہے؟ قرآن نے اس کا کوئی آگے یہ نہیں بتایا کہ کیا جواب ہے, لیکن اس کا کوئی جواب ہے ہی نہیں. سب ہی سمجھتے ہیں کہ جو وہ غلام جس کے چار پانچ شرکا ہوں تو وہ تو بیچارہ پریشان ہی پریشان رہے گا, اور وہ غلام جس کا ایک ہی مالک ہے وہ پھر بھی خیر اور عافیت کے ساتھ رہے گا. ایک کو خوش کرنا آسان ہے. بس یہی مثال ہے توحید کی اور شرک کی, کہ ان مشرکین نے طرح طرح کے اپنے بت بنا رکھے ہیں, دیویاں بنا رکھی ہیں. ایک دولت کی دیوی ہے, ایک خوش نصیبی کی دیوی ہے, ایک جناب عذاب کی دیوی ہے. اب یہ اتنی دیویاں اتنی دیوتا انہوں نے بنا رکھے ہیں اور ہر ایک کی عبادت کرتے ہیں, کبھی اس دیوی کی کبھی اس دیوی کی کبھی اس بت کی کبھی اس بت کی. اور جو موحد ہے جو مسلمان ہے وہ صرف اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت کرتا ہے. اسی طریقے سے جو آدمی مخلص ہوتا ہے ہر کام اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا کے لیے کرتا ہے تو وہ اس کے ذہن میں صرف ایک بات ہوتی ہے کہ میرا مولا کسی طریقے سے مجھ سے راضی رہے. وہ اگر والد کا والدہ کا حق ادا کرتا ہے, بیوی کا اور بچوں کا حق ادا کرتا ہے, پڑوسیوں کا اور طالب علموں کا اور انتظامیہ کا حق ادا کرتا ہے تو اس کے ذہن میں صرف یہ بات ہوتی ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو. صرف ایک کو راضی کرنا ہے اس نے صرف ایک کو راضی کرنا ہے, اللہ سبحانہ و تعالی کو. اور جو آدمی یہ چاہے کہ بیوی بھی مجھ سے راضی رہے اور جناب بچے بھی سارے مجھ سے راضی رہیں, پڑوسی بھی راضی رہیں, جو انتظامیہ ہے وہ بھی راضی رہیں, شاگرد بھی راضی رہیں اور جناب رشتہ دار بھی سارے راضی. کیسے ممکن ہے یہ؟ ایک کو راضی کرو دوسرا ناراض ہو جاتا ہے, ایک کو راضی کرو دوسرے کا منہ پھول جاتا ہے. یہ تو دنیا ہے. اب اس میں اگر آپ ان سب کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے تو سوائے پریشانی کے کچھ حاصل نہیں. اور اگر آپ سب کو چھوڑ دیں, چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ناراض اور راضی ہونے کی فکر نہ کریں بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کی فکر کریں کہ میں جو بیوی کا, بچوں کا, رشتہ داروں کا, بہن بھائیوں کا, اساتذہ کا, طلبہ کا اور فلاں کا اور فلاں کا جو حق ادا کر رہا ہوں صرف اس لیے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو. اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ کون خوش ہے کون ناراض ہے. ایسے آدمی کی دنیا بھی پرسکون رہتی ہے اور ایسے آدمی کی آخرت بھی پرسکون رہتی ہے. جو ہر وقت دنیا والوں کو راضی کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے, کبھی ایک کو راضی کرتا ہے تو دوسرا ناراض. ماں کو راضی کرو گے بیوی ناراض ہو جائے گی, بیوی کو راضی کرو گے ماں ناراض ہو جائے گی, دونوں کو راضی کرو گے کوئی اور ناراض ہو جائے گا. یہ دنیا میں تو یہی ہے. تو اب اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں یہ بات سکھائی ہے کہ تم راضی کرنا ہے تو صرف ایک کو راضی. قرآن مجید میں 11 پارے میں اس طرح کا مضمون آتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں سب کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اگر سب راضی بھی ہو جائیں تو اللہ راضی نہیں ہوتا. یحلفون لکم لترضوا عنہم فإن ترضوا عنہم فإن اللہ لا يرضى عن القوم الفاسقین. تو حقیقت یہ ہے کہ آدمی اس جھگڑے میں پڑے ہی نہ کہ کون راضی ہے کون ناراض ہے. میں جو حق ادا کر رہا ہوں اس سے دوسرا خوش ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, ہمیں اس کی خوشی مطلوب نہیں, ہمیں صرف اس کا حق ادا کرنا ہے تاکہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے. ہمیں بیوی کا, بچوں کا, پڑوسیوں کا, رشتہ داروں کا, اپنے ادارے کا, اپنی ملازمت کا, اپنی تجارت کا, اپنی ذرا جو بھی آپ کے حقوق ہیں ان کو ادا کرنا ہے اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے. جب اللہ راضی ہوگا تو ہماری دنیا بھی پرسکون رہے گی اور آخرت بھی پرسکون رہے گی. حق سب کا ادا کرو مگر ان کو راضی کرنے کی فکر نہ کرو, کیونکہ وہ کبھی راضی ہوں گے کبھی نہیں ہوں گے. ایک ہی آدمی کبھی راضی ہوتا ہے آپ سے کبھی ناراض ہو جاتا ہے. تو قرآن کہتا ہے کہ ضرب اللہ مثلا رجلا, اللہ نے مثال بیان کی
رجلا فیہ شرکاء متشاکسون، ایک آدمی ہے جس کی ملکیت کے اندر کئی شریک ہیں اور سب ایک دوسرے سے ضد کرنے والے ہیں، ورجلا سلما لرجل، اور ایک آدمی ہے جو ایک آدمی ہی کے لیے صحیح سالم ہے، یعنی اس کا صرف ایک مولا ہے. آگے قرآن سوال قائم کرتا ہے، هل يستويان مثلا، کیا یہ دونوں مثال کے اندر برابر ہو سکتے ہیں؟ وہ آدمی جس کے چار آقا ہوں اور وہ آدمی جس کا ایک آقا ہو، کیا یہ مثال کے اندر دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ظاہر جواب یہ ہوگا کہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. جس کو اللہ تعالی نے تھوڑی سی بھی عقل دی ہوگی وہ یہ کہے گا کہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. جب نہیں ہو سکتے، الحمدللہ، قرآن نے خود کہہ دیا تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، الحمدللہ. ہم نے تو مثال بیان کر دی، الحمدللہ، بل اکثرهم لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ یہ بات جانتے نہیں ہیں. مخلوق خدا کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ مخلوق کو راضی کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، ان کا حق ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس لیے نہیں کہ وہ راضی ہو، بلکہ اس لیے کہ جب میں ان کا حق ادا کروں گا اللہ راضی ہو جائے گا. مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے، ان لوگوں کو راضی نہیں کرنا. میں ان لوگوں کا حق ادا کروں گا، کرتا رہوں گا مرتے دم تک، لیکن یہ لوگ خوش نہیں ہوں گے. مجھے ان کو خوش بھی نہیں کرنا، میں نے ان کو راضی بھی نہیں کرنا، ان کا حق ادا کروں گا تاکہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. تو قرآن اس آیت نمبر 29 میں فرماتا ہے کہ ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون، اللہ نے ایک مثال بیان کی، ایک آدمی ہے جس کی کئی شرکاء مالک ہیں اور سب ایک دوسرے سے جھگڑنے والے ہیں. ورجلا سلما لرجل، اور ایک آدمی ہے جو ایک ہی آدمی کے لیے پورا کا پورا ہے، یعنی کوئی اس کے ساتھ شریک نہیں ہے. هل يستويان مثلا، کیا یہ دونوں آدمی یعنی دونوں غلام مثال میں برابر ہو سکتے ہیں؟ جواب کیا ہوگا؟ نہیں ہو سکتے. لیکن جواب دے نہ دے نتیجہ یہی ہے، الحمدللہ، بل اکثرهم لا يعلمون، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں بلکہ اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. انک میت وانہم میتون، آگے قرآن کہتا ہے بے شک آپ کو بھی موت آنے والی ہے اور یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں، کوئی اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آیا. انک میتون وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ، بے شک آپ کو موت آنے والی ہے. وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ، اور بے شک یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں. وہ اس آیت میں یہ بات صاف کر دی گئی کہ اس دنیا میں کوئی بھی ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہتا، نہ نبی رہا ہے، نہ صحابی رہا ہے، نہ تابعی رہا ہے، نہ کوئی ولی اللہ رہا ہے. جب نبی نہیں رہا تو اور کون رہ سکتا ہے؟ یہ دنیا سرائے کی جگہ ہے، لوگ آتے ہیں 50-60-70 سال گزارتے ہیں پھر آگے چلے جاتے ہیں. تو قرآن کہہ رہا ہے انک میتون وانہم میتون، بے شک آپ کو بھی موت آنے والی ہے. وانہم میتون، اور بے شک یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں. اور مفسرین نے لکھا کہ یہ وہ آیت ہے کہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال پر تلاوت کی تھی. جب آپ کا انتقال ہو گیا تو آپ سے صحابہ کو اتنی محبت تھی کہ صحابہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ کبھی آپ کا انتقال ہوگا، سوچ بھی نہیں سکتے تھے. اسی لیے ماں باپ کو اپنی اولاد سے اتنی محبت ہوتی ہے کہ ماں باپ اپنی اولاد کی موت کا کوئی تصور نہیں کر سکتے، ان کو تصور آتا ہی نہیں ہے، وہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہماری اولاد مر جائے گی، نعوذ باللہ. اور اسی لیے ہمارے ایک دوست کہنے لگے، اور بڑی پیاری بات انہوں نے کہی، کہ
اولاد بھی ماں باپ کی محبت کرتی ہے، ماں باپ کی خدمت کرتی ہے، ماں باپ جو ہیں وہ بھی اولاد کی خدمت کرتے ہیں، لیکن اولاد جب ماں باپ کی خدمت کرتی ہے تو وہ یہ سوچ کر کرتی ہے کہ اگر ان کا انتقال ہو گیا تو بعد میں افسوس ہوگا، تو لاؤ ان کی خدمت کر لیں، گویا ان کے ذہن میں ماں باپ کی موت کا تصور ہوتا ہے. لیکن ماں باپ کی محبت ایسی محبت ہے کہ جو موت کی وجہ سے نہیں ہوتی، اس لیے کہ ان کے ذہن میں کبھی اپنی اولاد کی موت کا تصور آتا ہی نہیں ہے، خاص طور پر جب کہ وہ نارمل ہوں، بیمار نہ ہوں، تو ان کے ذہن میں کبھی موت کا تصور، اس لیے وہ جب اپنی اولاد کی خدمت کرتے ہیں تو وہ یہ سوچ کر کرتے ہیں کہ ہم تو دنیا سے چلے جائیں گے مگر یہ رہیں گے، اس لیے ہم نے جو یہ چیزیں بنائی ہیں بچوں کے کام آئیں گی. تو یہ اولاد بھی ماں باپ کی خدمت کرتی ہے لیکن ان کی موت کا سوچ کر، اور ماں باپ جو ہیں وہ بھی اولاد کی خدمت کرتے ہیں مگر ان کی زندگی کا سوچ کر. دونوں کی خدمت میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو جس سے محبت زیادہ ہوتی ہے آدمی کو اس کی موت کا تصور ہی نہیں آتا، لرزہ آتا ہے کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ مر جائے. تو صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی زیادہ محبت تھی کہ ان کے ذہن میں تصور ہی نہیں آتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی انتقال ہوگا. جیسے میں نے ابھی مثال دی کہ ماں باپ کو کبھی اس کا تصور نہیں آتا، اس طرح صحابہ کو بھی اس کا تصور نہیں آتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو سکتا ہے یا ہوگا. اسی لیے جب آپ کا انتقال ہو گیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے تلوار نکال لی اور مسجد میں کھڑے ہو گئے اور کہا کہ جو شخص یہ کہے گا کہ حضور کا انتقال ہو گیا میں اس کی گردن اڑا دوں گا. آپ پر غشی طاری ہوئی ہے، آپ دوبارہ اٹھیں گے اور جتنے منافقین ہیں ان کے بارے میں بھی فیصلہ کریں گے اور جو باقی اور کام ہے وہ بھی آپ کے ہاتھوں سے پورے ہوں گے. تو میں ابھی کسی کو یہ اجازت نہیں دے سکتا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنے سنا والے، سنا ایک جگہ تھی وہ وہاں گئے ہوئے تھے، ان کو اطلاع ملی، وہ آئے. تو وہ آئے اور دیکھا کہ عمر فاروق یہاں کھڑے ہیں، لوگ پریشان ہیں، سیدھے وہ جناب ممبر پر پہنچے اور ممبر پر کھڑے ہو کر ایک تو یہ آیت پڑھی، انک میتون و انہم میتون، بے شک آپ کو بھی موت آنے والی ہے، ان لوگوں کو بھی موت آنے والی ہے. اور وہ آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. اور عمر فاروق فرماتے ہیں کہ جب ابو بکر صدیق نے یہ دو آیتیں پڑھی تو میں ایسا لگا کہ میری ٹانگوں سے جان نکل گئی ہے، چنانچہ میری ٹانگیں میرا وزن برداشت نہیں کر سکی، میں زمین پہ بیٹھ گیا. اور مجھے خیال ہوا کہ واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو انتقال ہو گیا، اور مجھے ایسا لگا کہ یہ دو آیتیں تو قرآن مجید میں موجود تھیں، مجھے یاد ہی نہیں آ رہی تھی، یہ تو ابو بکر صدیق نے مجھے یاد دلائی. تو یہ دو آیتیں ہیں جنہوں نے یہ خبر دے دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہمیشہ اس دنیا میں نہیں رہیں گے. تو اس آیت نمبر 30 میں، سورۃ الزمر کی آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دیتے ہوئے فرمایا، انک میتون و انہم میتون، بے شک آپ کو بھی موت آنے والی ہے اور ان لوگوں کو بھی موت آنے والی ہے، جتنے ہیں سب کو موت آئے گی. ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون، پھر تم لوگ قیامت کے دن اپنے پروردگار کے پاس جھگڑو گے، یعنی مقدمہ پیش کرو گے. پھر تم سب لوگ قیامت کے دن اپنے پروردگار کے پاس، اپنے پروردگار کے سامنے مقدمہ پیش کرو گے. اور صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا وہاں سب مقدمے دوبارہ پیش ہوں گے؟ فرمایا، ہاں، اور ہر ایک کا حق اس کو دلوایا جائے گا، کیونکہ اس دنیا میں کبھی انصاف ملتا ہے کبھی نہیں ملتا، بلکہ اکثر انصاف ملتا ہی نہیں. اس دنیا میں انصاف بہت مشکل سے ملتا ہے. اگر آپ کے 10 حق ہیں تو
تو دو مل جائیں گے تین مل جائیں گے سات حق لوگ آپ کا مار لیتے ہیں لیکن قیامت کے دن یہ سارے مقدمات پیش ہوں گے اور ہر ایک کو اس کا حق دلوایا جائے گا اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عین مرض الوصال میں خطبے پہ بیٹھ کے انتقال سے دو دن پہلے ہفتے کے دن خطبہ دیا اور آپ نے فرمایا کہ جس نے جو حق لینا ہو مجھ سے یہی لے لے کیونکہ قیامت کا معاملہ بڑا سخت ہے. ایک آدمی کھڑا ہو گیا, اس نے کہا جی میرا بھی آپ کے ذمے تین دینار کا یا دو دینار کا حق ہے. آپ نے فرمایا مجھے تو یاد نہیں لیکن کیا ہوا تھا؟ کہا جی وہ ایک فقیر آیا تھا, آپ کے پاس پیسے نہیں تھے, آپ نے کہا کوئی آدمی ہے جو اس کو دے دے, بعد میں مجھ سے لے لے, تو دو حق دو دینار یا دو درہم میں نے اس کو دیے تھے وہ آپ کے ذمے ہیں. آپ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اس کو ادا کر دو, آخرت کا معاملہ بہت سخت ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے آپ کو پیش کیا اور وہ روایت بھی آپ نے سنی ہوگی کہ اس سے کچھ پہلے ایک تو یہ واقعہ ہوا ہفتے کے دن جبکہ پیر کو آپ کا وصال ہوا تھا, لیکن اس سے پہلے یہ بھی ہوا کہ آپ نے ایک مرتبہ خطبہ دیا اور یہ فرمایا کہ جس نے جس کا جو حق دینا ہے یا جس نے جو بدلہ دینا ہے یہیں دے دے, آخرت کا معاملہ بڑا سخت ہے. تو ایک صاحب کھڑے ہو گئے, انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ نے مجھے لکڑی چبھوئی تھی اور میں اپنا حق لینا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا لے لو تم بھی لکڑی چبھو دو. تو انہوں نے کہا کہ جب آپ نے میری لکڑی چبھوئی تھی اس وقت میرے جسم پر کپڑے نہیں تھے اور آپ کے جسم کے اوپر تو کپڑا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر بیٹھ کر سب کے سامنے اپنے اوپر کی چادر اتار دی اور فرمایا تم بدلہ لے لو کیونکہ آخرت کا معاملہ بڑا سخت ہے. وہ صحابی تھے, چمٹ گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو بوسہ دینے لگے اور کہا یا رسول اللہ میں تو یہ چاہتا تھا کہ آپ کے جسم کو بوسہ دو. لیکن ان کا جو مقصد ہو سو مقصد ہو, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو پیش کر دیا. اور اسی لیے آپ نے پڑھا ہوگا سنا ہوگا کہ دنیا میں سینگ والی بکری نے اگر بغیر سینگ والی بکری کو سینگ مارا ہوگا قیامت کے دن پہلے دونوں کا بدلہ دلوایا جائے گا. اور اسی لیے صحیح بخاری کے اندر جو آخری باب ہے وہ یہ ہے کہ وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, ہم انصاف کی ترازویں قائم کریں گے قیامت کے دن. ہم قیامت کے دن انصاف کی ترازویں قائم کریں گے, جس کو انصاف نہیں ملا تھا دنیا میں آخرت میں اس کو انصاف دلوایا جائے گا, چاہے کوئی بھی ہو, کوئی بھی ہو, کائن من کان. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیت میں بھی یہ بات ارشاد فرمائی کہ اے نبی آپ کا بھی انتقال ہونے والا ہے, ان لوگوں کا بھی انتقال ہونے والا ہے, یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں. ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون, پھر تم سب لوگ اپنے پروردگار کے پاس قیامت کے دن مقدمہ پیش کرو گے. اختصام کے معنی جھگڑنا, مقدمہ پیش کرنا, اس لیے ہمارے کئی اکابر نے اس کا ترجمہ کیا کہ مقدمہ پیش کرو گے. چنانچہ قیامت کے دن سارے مقدمات پیش ہوں گے کہ کس نے کس کے ساتھ کیا ظلم کیا. اور وہ مشہور حدیث ہے جو آپ نے سنی ہوگی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہم تو مفلس اس شخص کو سمجھتے ہیں, من لا یکون لہ دینار ولا درہم, جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو. آپ نے فرمایا کہ حقیقی مفلس قیامت کے دن وہ شخص ہوگا جو نماز, روزے, صدقات, نفلی لے کر آئے گا لیکن قد شتم هذا وضرب هذا وسفك دم هذا, اس نے اس کو مارا ہوگا, اس کو گالیاں دی ہوں گی, اس کا حق مارا ہوگا, اس کا خون بہایا ہوگا, اور اس نیکی والی کی ساری نیکیاں اہل حقوق کو دلوا دی جائیں گی, یہاں تک کہ جب حقوق ختم ہو جائیں گے, جہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی مگر حقوق ختم نہیں ہوں گے,
تو ان لوگوں کے گناہ لے کر اس آدمی کے اوپر ڈال دیے جائیں گے. یہ ہوگا حقیقی مفلس کے قیامت کے دن. یہ نیکیوں کے انبار لے کر آیا تھا مگر سارے کے سارے نیکیوں کے انبار دلوا دیے جائیں گے اہل حقوق کو. اس لیے میرے دوستو, بزرگو, ساتھیو, اپنی نیکی پر کبھی ناز نہیں کرنا چاہیے کہ ہم نیک ہیں تو ہم دبا دیں گے, ہم نیک ہیں تو جناب ہم مال کھا لیں گے, ہم نیک ہیں تو ہم جو بھی, اللہ کے ہاں انصاف ہے. نیک سے نیک آدمی بھی اگر کسی کا حق مارے گا, نیک سے نیک آدمی بھی کسی کا حق مارے گا, آخرت میں نہیں چھوڑا جائے گا, اس کو حساب کتاب پورا ہوگا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. ذرہ برابر بھی کسی نے نیکی کی ہوگی اس کو دیکھے گا, اور ذرہ برابر بھی جس نے برائی کی ہوگی اس کو دیکھے گا. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے آیت نمبر 29-30 میں ہمیں فرمایا, اِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ. اے نبی, بے شک آپ بھی مرنے والے ہیں اور یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں. ثُمَّ إِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّكُمْ تَخْتَصِمُونَ. پھر تم سب لوگ قیامت کے دن اپنے پروردگار کے پاس مقدمہ پیش کرو گے. اگلی آیت نمبر 32-33 اور 34-35 جو چار آیتیں ہیں, ان میں اللہ سبحانہ وتعالی نے پہلے کافر کا ذکر کیا کہ جو قرآن کی اور حق باتوں کی تکذیب کرتا ہے یعنی انکار کرتا ہے. پھر اس کے بعد مومن کا ذکر کیا کہ جو حق بات کی تصدیق کرتا ہے. فرمایا, فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ, اس سے بڑھ کے کون ظالم ہوگا جو اللہ کے اوپر جھوٹ باندھے. اللہ کے اوپر جھوٹ باندھے یعنی اللہ کا بیٹا کوئی قرار دے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے, اس سے بڑھ کے کون ظالم ہوگا کہ جس نے اللہ کے اوپر جھوٹ باندھا. وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَ, اور سچائی جب اس کے پاس آ گئی اس نے سچائی کو جھٹلا دیا. أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْكَافِرِينَ, کیا جہنم میں کافروں کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں ہے؟ استفہام انکاری ہے کہ کیا جہنم میں کافروں کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے, یعنی ہے. جو انکار کرنے والے حق کا, چاہے اللہ کے حق کا انکار کریں یا مخلوق کے حق کا انکار کریں, ان کے لیے جہنم کے اندر ٹھکانہ ہے. أليس في جهنم مثوى للكافرين, کیا جہنم میں کافروں کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں ہے؟ یہ تو کافروں کا ذکر کیا, آگے مسلمانوں کا بڑی محبت سے ذکر کیا. فرمایا, والذی جاء بالصدق, اور جو آدمی سچائی کو لے کر آیا, وصدق به, اور سچائی کی تصدیق کی, اولئك هم المتقون, یہی لوگ متقی ہیں. بات سچی, کام سچے, جو آدمی سچ بول رہا ہے اس کی تصدیق کر رہا ہے, جو سچ لے کر آیا اور سچائی کی اس نے تصدیق کی, اولئک هم المتقون, یہی لوگ خدا سے ڈرنے والے ہیں. والذی جاء بالصدق وصدق بھی, اور وہ جو سچائی لے کر آیا, وصدق بھی, اور وہ جنہوں نے اس سچائی کی تصدیق کی, اولئک هم المتقون, یہی لوگ متقی ہیں. لہم ما یشاؤون عند ربهم, ان کے لیے وہ ہوگا جو وہ چاہیں گے ان کے پروردگار کے پاس. اور بعض مفسرین نے لکھا کہ عند الجنہ نہیں کہا, فی الجنہ نہیں کہا, عند ربهم کہا. جیسے ہی آنکھ بند ہوگی آدمی اپنے رب کے پاس جائے گا, نعمتوں کے دروازے کھل جائیں گے اس کے لیے. دنیا میں انسان تکلیفیں بہت برداشت کرتا ہے, لیکن جیسی روح نکلتی ہے اور آدمی اپنے پروردگار کے پاس جاتا ہے, رحمتوں کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں. قرآن کہتا ہے, لہم ما یشاؤون عند ربهم, ان کے لیے ہوگا جو وہ چاہیں گے ان کے پروردگار کے پاس. ذلک جزاء المحسنین, یہی بدلہ ہے اچھا کام کرنے والوں کا.
جنہوں نے دنیا میں تکلیف اٹھائی لیکن تکلیفیں اٹھا کر اچھا کام کرتے رہے. یہی ان کا بدلہ ہے کہ ان کے پروردگار کے پاس جو وہ چاہیں گے انہیں ملے گا. لَهُمْ مَا يَشَاءُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ, ان کے لیے ہے, ان کے لیے ہوگا جو وہ چاہیں گے. کہاں ہوگا؟ عِنْدَ رَبِّهِمْ, ان کے رب کے پاس. آپ کہتے ہیں نا فلاں آدمی تو اپنے رب کے پاس پہنچ گیا, جیسے انتقال ہوتا ہے آپ کہتے ہیں کہ انتقال ہو گیا, بجی اللہ میاں کے پاس پہنچ گیا. بس اللہ میاں کے پاس پہنچا, آنکھ بند ہوئی, اللہ کے پاس پہنچا, اللہ تعالی کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں. لَهُمْ مَا يَشَاءُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ, ان کے لیے ہوگا جو وہ چاہیں گے ان کے پروردگار کے پاس. ذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ, یہی بدلہ ہے اچھا کام کرنے والوں کا. آگے آیت نمبر 35 میں عجیب بات ارشاد فرمائی کہ یہ جو متقی لوگ ہیں ان سے بھی غلطی ہوتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ ان کی غلطیاں معاف کر دے گا. لِيُكَفِّرَ اللَّهُ عَنْهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي عَمِلُوا, تاکہ اللہ کفارہ کر دے یعنی معاف کر دے ان سے ان برے کاموں کا جو انہوں نے کی. لِيُكَفِّرَ اللَّهُ عَنْهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي عَمِلُوا, تاکہ اللہ کفارہ کر دے ان سے ان برے کاموں کی برائی کا جو انہوں نے کیے. وَيَجْزِيَهُمْ أَجْرَهُمْ, اور اللہ ان کا اجر ان کو عطا کرے. بِأَحْسَنِ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ, ان اچھے کاموں کا جو وہ کرتے تھے. تو جس کے اندر خیر غالب ہوتی ہے, گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا رہتا ہے, مخلوق خدا کا حق ادا کرنے کی پوری کوشش اپنی طرف سے کرتا ہے, پھر اگر کچھ بھول چوک ہو بھی جاتی ہے اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت غفور رحیم ہے. لیکن یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس آدمی نے اس دنیا میں رہ کر حق ادا کرنے کی کوشش کی یا نہیں کی. اگر کرتا رہا تو جو کچھ تھوڑی بہت کمی اللہ تعالیٰ کفارہ کر دے گا. لِيُكَفِّرَ اللَّهُ عَنْهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي عَمِلُوا, بڑی یعنی یہ ایسی آیت ہے جو انسان کو ہمت دلاتی ہے. لِيُكَفِّرَ اللَّهُ عَنْهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي عَمِلُوا, تاکہ اللہ کفارہ کر دے ان سے ان کے ان برے اعمال کا جو انہوں نے کیے, کفارہ کر دے گا. وَيَجْزِيَهُمْ أَجْرَهُمْ, اور ان کا ثواب انہیں عطا کرے گا بدلے میں. بِأَحْسَنِ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ, ان اچھے کاموں کا جو وہ کرتے تھے. یہاں تک کا ترجمہ پھر سے سن لیجئے. کیا وہ آدمی جو اپنے چہرے کے ساتھ بچے گا عذاب, برے عذاب سے قیامت کے دن, اور ظالموں سے کہا جائے گا کہ چکھو ان اعمال کو جو تم کیا کرتے تھے, ان سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے بھی جھٹلایا, تو عذاب ان کے پاس آ گیا ایسی جگہوں سے جہاں ان کو اندازہ بھی نہیں تھا, تو اللہ نے ان کو رسوائی کا مزہ چکھایا دنیا کی زندگی میں, اور آخرت کا عذاب بڑا سخت ہے اگر یہ لوگ جانتے ہوں. اور ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال ذکر کی ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کر لیں. یہ قرآن ہے, عربی زبان میں ہے, اس میں کوئی ٹیڑھ نہیں ہے, تاکہ لوگ بچ سکیں. اللہ مثال بیان کرتا ہے ایک آدمی کی کہ جس کے کئی شرکا ہیں اور سب ایک دوسرے سے جھگڑنے والے ہیں, اور ایک اور آدمی ہے جو ایک ہی آدمی کے لیے صحیح سالم ہے. کیا یہ دونوں غلام برابر ہو سکتے ہیں مثال میں؟ الحمدللہ, بلکہ اکثر لوگ نہیں جانتے. بے شک آپ کو بھی موت آنے والی ہے, اور بے شک یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں. پھر تم سب لوگ قیامت کے دن اپنے پروردگار کے پاس مقدمہ دائر کرو گے. اس سے بڑھ کے کون ظالم ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہو اور سچائی جب اس کے پاس آئے اس کا انکار کرتا ہو؟ کیا جہنم میں ان انکار کرنے والوں کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں ہے؟ اور جو آدمی سچائی کو لے کر آیا اور سچائی کی تصدیق کی, یہی لوگ خدا سے ڈرنے والے ہیں. ان کے لیے ہوگا جو یہ چاہیں گے ان کے پروردگار کے پاس,
یہی بدلہ ہے اچھا کام کرنے والوں کا، تاکہ اللہ کفارہ کر دے ان سے ان برے اعمال کا جو انہوں نے کیے ہیں، اور اللہ ان کو بدلہ دے ان کے اجر کا ان اچھے کاموں کا جو وہ کرتے رہے تھے۔ دعا کر لیجئے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سیدنا وشفیعنا ومولانا محمد وعلى آلہ وصحابہ اجمعین۔ یا اللہ یا اللہ یا ارحم الراحمین، ہمارے اس بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے، ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کی توفیق عطا فرما، قرآن مجید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، مریضوں کو صحت عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزگار عطا فرما، مقروضوں کو قرضے سے نجات عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کو رشتوں کی ضرورت ہے یا اللہ اچھے رشتے عطا فرما۔ ہمارے کئی رشتہ بیمار ہیں، آپ حضرات کے بھی بیمار، یا اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و شفیعنا وحبیبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین۔